हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं ईरान के इसराइल के खिलाफ कार्रवाई की धमकी। ईरान और हमास के दरमियान ताल्लुकात इतने गहरे कैसे हुए, आइए जानते हैं इस वीडियो में। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि इसराइल को गाज़ा पर हमलों की इजाज़त नहीं दी जाएगी और ख़बरदार किया कि आइंदा चंद घंटों में अगर फ़लस्तीनियों पर हमला ना रोके तो पेशगी कार्रवाई की जा सकती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि अगर गाज़ा में इसराइल की फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जंगी जराइम बंद न हुए तो मज़ाहमती फ़ोर्स अगले चंद घंटों में पेशगी कार्रवाई कर सकती है। मज़ाहमती महाज या फ़ोर्स खित्ते में फ़ोर्सेस का एक इत्तेहाद है जिसमें हिज़्बुल्लाह भी शामिल है, जो लेबनान का ताकतवर गिरोह है और उसे ईरान की हिमायत हासिल है। मज़ाहमती महाज में वो गिरोह भी शामिल हैं जिनकी ईरान शाम में हिमायत करता है और शाम की सरहद भी इसराइल से मिलती है। गुज़िश्ता हफ्ते हिज़्बुल्लाह और इसराइली फ़ौज के दरमियान लेबनान इसराइली सरहद पर फायरिंग का तबादला हुआ, जिससे खदशा पैदा हुआ कि यह हालिया कशीदगी का एक और महाज बन सकता है। हालिया दोनों में ईरान ने मुतअद्दिद बार इसराइल और हमास की जंग के बनने के ख़तरे की बात की है, लेकिन ईरानी वज़ीर ख़ारजा का ताज़ा बयान इस हवाले से अभी तक के सबसे सख्त धमकी है कि यह लड़ाई फेल हो सकती है और एक इलाके तनाज़े में बदल सकते हैं। हिज़्बुल्लाह के पास हथियार का एक वसी ज़ख़ीरा है जिसमें इसराइली इलाके में अंदर तक मार करने की सलाहियत रखने वाले मिसाइल और दसियों हज़ार तरबियत याफ्ता जंगजू हैं। मगरबी ममालिक ने तेहरान को सूरत हाल को मज़ीद ख़राब करने से खबरदार किया है और अब तक सरहद पार से तशद्दुद पर काबू पाया जा सकता है, लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है कि अगर इसराइल गाज़ा में ज़मीनी कार्रवाई करता है तो यहाँ की अस्करियत पसंद ये फ़ैसला कर सकती है कि इसराइल को जवाब देना चाहिए। अमेरिका की जानिब से ईरान को इस तनाज़े को भड़काने से रोकने के लिए इंतबाह जारी किया गया है और इसराइल का कहना है कि अगर हिज़्बुल्लाह भी तनाज़े का हिस्सा बन जाता है तो वो उसे मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान हिज़्बुल्लाह और इसराइल फ़ौज के दरमियान सरहद पर फायरिंग का तबादला हुआ, लेकिन अब तक लड़ाई को महदूद करने की कोशिश की गई है। गुज़िश्ता रात इसराइली फ़ौज की जानिब से एक बयान में कहा गया था कि उसने ऐसी अहदाफ को निशाना बनाया है जो अस्करीत पसंद गिरोह हमास के साथ मुंसलिक हैं, ताहम इस दौरान हलाकतें रिपोर्ट नहीं की गई। ईरान और हमास के दरमियान ताल्लुकात इतने गहरे कैसे हो गए, आइए जानते हैं। गाज़ा की पट्टी के करीब इसराइली फ़ौज अड्डों और शहरियों पर हमास की नाकाबिले यकीन हमले के बाद से इस अचानक कार्रवाई में ईरान की किरदार और फ़लस्तीनी गिरोहों के साथ उसके ताल्लुकात के बारे में कियास आराइयों में शिद्दत आई है। मौजूदा तनाज़े 7 अक्टूबर को उस वक़्त शुरू हुआ जब हमास ने सुबह सवेर इसराइली फ़ौज और शहरियों को निशाना बनाते हुए हमला किया। उस हमले में 1000 से ज़ायद इसराइली हलाक हो चुके और हमास ने तकरीबन 200 अफराद को यरगमाल बना लिया है। उसके जवाब में इसराइली ने गुंजान आबाद गज़ा पट्टी पर फ़िज़ाई हमले किए। अब तक तकरीबन 3000 फ़लस्तीनी मारे जा चुके हैं। इसराइल ने गाज़ा में मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज कर दिया। अब ना दवाइयाँ हैं, ना बिजली है और ना खाना। हमास और इसराइल के दरमियान जंग आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद इलाकों तक फैल रही है। इसराइली डिफेंस फोर्स IDF को गोलान की पहाड़ियों से मुल्हका इलाके में फायरिंग का सामना है। हिज़्बुल्लाह अब भी जनूबी लेबनान में इसराइल के लिए एक दर्द सर बनी हुई है। उसके साथ साथ इराक़ में ईरान की हिमायत याफ्ता गिरोह अमरीकी अड्डों के लिए ख़तरा बन रहे हैं और यमन में हौसी ग्रुप ने फ़लस्तीनी गिरोहों को फ़ौजी इमदाद की पेशकश भी की है। इन तमाम गिरोहों को एक ही मुल्क की हिमायत हासिल है और वो है ईरान। अगरचे ईरान हिकाम ने इसराइल पर हमास के हमले को फ़लस्तीनी की फतह करार दिया है, लेकिन उन्होंने इस हमले की मनसूबा बंदी में तेहरान के मुलव्वस होने की वाज़ेह तरदीद की है। दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल ने भी ऐसी कोई ठोस शवाहिद मिलने की तरदीद की है जो इस हमले में ईरान के किरदार को साबित करती है।
ایران کی فلسطینی گروہوں کے ساتھ گہرے تعلقات ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے زمینی اور فضائی محاصرے کی پیش نظر غزہ میں موجود گروپوں کو برقرار رکھنے کے لیے ایران کی مالی معاونت اور دیگر عسکری مدد انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ موجودہ جنگ کے درمیان یہ پوچھنا ضروری ہے کہ ایران فلسطین انتہا پسند گروہوں کی حمایت کرنے والا سب سے طاقتور ملک کیسے بن گیا، اور اس حمایت کی عکاسی اور اس کے طرز عمل میں کیسے ہوتی ہے۔ حمایت کی تاریخ: سن 1979 میں ایران کے اسلامی انقلاب کے بعد سے تہران فلسطینی مشن کی حمایت بڑے فخریہ انداز سے کرتا آ رہا ہے۔ اس انقلاب سے قبل ایران دوسرا مسلم اکثریتی ملک تھا جس نے اپنے حکمران محمد رضا پہلوی کی حکومت میں اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، لیکن اب ایران مشرق وسطی کے ممالک میں بالکل مختلف ڈگر پر ہے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خطے کے دیگر مسلم ممالک نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانا شروع کر دیا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے بانی آیت اللہ روح اللہ خمینی نے اسرائیل کا موازنہ کینسر جیسی بیماری سے کیا ہے۔ انہوں نے مسئلہ فلسطین کو مسلم دنیا میں اپنی حکومت کے قانون حیثیت بڑھانے اور شیعہ سنی تقسیم سے بالاتر ہو کر اسلامی اتحاد کو فروغ دینے کے لیے استعمال کیا۔ امام خمینی نے ہر سال رمضان کے آخری دن کو فلسطینیوں کی حمایت میں یوم القدس کے طور پر منانا شروع کیا۔ ایران فلسطین لبریشن آرگنائزیشن PLO کے مفادات میں سے ایک تھا، تاہم PLO کے ساتھ ایران کے تعلقات اس وقت خراب ہوئے جب PLO کے رہنما یاسر عرفات نے ایران کی عراق کے ساتھ جنگ میں عراق کا ساتھ دیا تھا۔ سن 1988 میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خمینی نے انہیں غدار اور احمق قرار دیا تھا۔ اس وقت یاسر عرفات اسرائیل کے ساتھ سیاسی معاہدے کی جانب بڑھتے دکھائی دے رہے تھے، لیکن ایران کی قیادت اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کے امن مذاکرات کے خلاف تھی۔ علی خامنہ ابھی بھی ایران کے سپریم لیڈر ہیں۔ اسرائیل کو قبول کرنے پر جب فلسطینی دھڑوں میں تقسیم شروع ہوئی تو ایران نے اپنی توجہ PLO اور اس کے بااثر دھڑے فتح سے ہٹ کر زیادہ سخت گیر اور حریف حماس اور فلسطینی اسلامی جہاد پر PIG پر مرکوز کر دی۔ سن 2007 کے انتخابات کے بعد سے حماس نے غزہ کے کنٹرول سنبھال لیا تھا اور فتح نے مغربی کنارے کا کنٹرول سنبھالا ہوا ہے۔ فلسطینی علاقوں میں سیاسی قوتوں کے درمیان اس تقسیم کی پیش نظر ایران کی حمایت اب بنیادی طور پر غزہ کی پٹی پر حکمرانی کرنے والی دھڑے یعنی حماس اور PIG کو حاصل ہے۔ یہ انتہا پسند گروہ خطے میں ایران کے دوسرے اتحادیوں جیسے اسرائیل اور امریکہ کے خلاف متحد ہو کر حزب اللہ اور شامی تنظیموں میں شامل ہو گئے۔ سن 2011 میں جب شام میں خانہ جنگی شروع ہوئی تو ایران نے صدر بشار الاسد کی حمایت کی تھی، لیکن حماس نے مخالفت کا اعلان کیا تھا۔ تعلقات میں سرد مہری کے بعد پھر گرم جوشی۔ فلسطینی گروہوں خاص طور پر حماس کے ساتھ ایران کے تعلقات گہرے ہو گئے کیونکہ یہ گروپ اب بین الاقوامی سطح پر الگ تھلگ ہو چکا تھا۔ شام میں بشار الاسد کی شکست تقریباً ناممکن لگ رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی مصری حکومت سینا اور غزہ کے درمیان اہم سرنگوں کی بند کر رہی تھی۔ اس سے حماس مالی طور پر کمزور ہو رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حماس کا جھکاؤ ایک بار پھر ایران کی طرف زیادہ ہو گیا۔ حماس اب بھی ایران کے توسیع یافتہ اتحادیوں میں شامل نہیں ہے، لیکن یہ دیکھنا باقی ہے کہ آیا حماس کے ایران کی اتحادی شام کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں یا نہیں۔ مشرق وسطی میں ہونے والی نئی پیش رفت کے پیش نظر حماس کے پاس اب چند ممکنہ اتحادی رہ گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات، مراکش، بحرین اور سوڈان جیسی عرب اور مسلم ممالک نے سن 2020 اور سن 2021 کے درمیان اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنایا ہے۔ ان ممالک کی سعودی عرب کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں۔ یہ بھی اطلاعات ہے کہ سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے معاہدے پر بھی تبادلہ خیال کر رہا ہے۔ تاہم حماس کے لیے حالیہ حملے اور پھر غزہ کی پٹی پر اسرائیل کی جاری حملے نے ان مذاکرات کو ختم کر دیا ہے۔ سعودی میڈیا نے حماس پر الزام عائد کیا ہے
کہ وہ خطے میں قیام امن کی سعودی عرب کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے ایران کے ایجنڈے کو پورا کر رہے ہیں۔ اب تک کے شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ حماس نے اکیلے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن اگر تنازع بڑھتا ہے تو یہ فلسطین دھیرے اور ایران کی مشترکہ مفادات کو پورا کر سکتا ہے، جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کی مکمل مخالف ہے۔ امید ہے دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔